أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك ذكر الله العظيم امید کرتا ہوں تمام دوست خیریت سے ہوں گے اور اچھے اچھے کاموں میں بزی ہوں گے تو میرے ایک دوست نے فرمائش کی ایک کلام کی لنک کے بھیجا پہلی دفعہ میں پیش کر رہا ہوں نیا کلام ہے میرے بھائی محمد آصف ساری صاحب سے آپ نے حکم فرمایا اور میں حکم سے میں یہ کلام پیش کر رہا ہوں اور دعا ہے کہ خالق کی کہنا جی آج کل جو بات چل رہی ہے اپنی سرمان نے رکھے اور پنجابی کلام ہے اس سے قبل گزارش ہے کہ تمام دوست ہمارے اس چینل کو محمد بلال ہے جس چینل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور اگر کوئی اپنی فرمائش کرنا چاہتا ہے تو کمنٹ باکس میں اپنی فرمائش کر دے میں انشاءاللہ پیش کروں گا تو پنجابی کلام کے چند اشعار میں آپ سماعت کی نظر کرتا ہوں سماعت فرمائیے جشن ملا دے دکھ رج ٹل گئے
الحمد تو لیت بنا ستائی اے قرآن کتی پیش نبی زیارتا کر کے سانو جڑے
सायो जेड़े आते पे बस पे असरोते रोते हस पे राजे सायो जेड़े आते पे बस पे سلطان